अच्छी दुआ है मेरे जमे सारे नेकियां में रखे जेडे मोमन बे औलाद है खसूसी मेरे जमे दुआ है भाई काशिफ हुसैन भाई शान हैदर आतिफ हुसैन और मेरा भाई मौला की जिंदगी दराज फरमावे भाई कमर अब्बास हैदरी साहब मौला उनको पुत्र अता फरमावे मिलके सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद इजाजत नौकरी का आगाज नहीं है कोई जाकरी नहीं चंद मिनट की हाजिरी है सबक सुनाने वास्ते मैं चेहरे जाने पहचाने मेरे बुजुर्ग मेरे सामने तशरीफ फरमा रहे ते रात का समा काफी देर जिक्र अजगार हो रहा है अगर भी होना है ते आज की रात मवालिया ने हैदर इंतरार के उत्ते क्यामत तो घट रहे फैदा में मेरे दो जनाजे कोशिश करनी है अपने टाइम में मलहूजे साथ रख के आया काफी सफर करके ते इस जात देते आया ते नौकरी खलूस नीयत नाल मिल के ते अदा करिए उची सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले हक में छेवे मासूम का फरमान मेरे पास तवज्जो इस वक्त सरकार का फरमान अपने दौर का छेवा अली सरकार इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम سرکار فرمائیں بڑا بعد وقت مخیل بندہ جب ساڈا نام آوے تے درود کنجوسی دے نال پڑھے مولا تھوڑی عبادت کو قبول فرمائے چار سترہ تو آغاز کرنا چاہنا اپنی مجلس کا کیونکہ موضوع سرکار امام حسن بادشاہ دا جو کچھ پروگرام لے کے آیا سارا چھوڑ دیتا ہے وقت نو محفوظ خاطر رکھتے ہو ری شعور اہل سخن لوگ بیٹھے ہو جڑے باہر کھلوتے ہیں جڑے مجلس ویکھن آ گئے انہاں نال گل نہیں جڑے سنن واسطے آئے ہو توجہ کر بیٹھے میرے پاس توجہ میرے پاس کیا اور بھلا منزل توقیر حسن ہو ترلا منت ہر بندے دا میں کوئی نہیں کرنا کوشش کرنی ہے محنت اور ادب دے نال محمد والے محمد دی نوکری ادا کریے تساں جے خلوص نیت نال سنیا تاں وی پڑھنا ہے جے تساں میرے تے نہ بولے تاں وی میں پڑھنا ہے تے بہتر اے کیونکہ ساڈا عقیدہ اور ایمان ہے مجلس دے وارث مجلس دے وچ موجود ہوندے ہیں تے جے تو مجلس دے وارث موجود نے تے او وی نہیں پایا کہ کیڑا بندہ ساڈے فضائل دے اوپر بولدا پیا تے کیڑا چوپڑے تالے لا کے بیٹھا ہے کیا اور بھلا منزل توقیر حسن ہو کیا اور بھلا اس کو وقت کے مقدر نصیب انسانی عقل دے وچ آ نہیں سکتا کیا اور بھلا منزل توقیر حسن ہو جنت کو یہ طلب ہے کہ وہ جاگیر حسن ہو تھوڑا سا میرے پاس مزاج ملا کے تھوڑا لیا اب اتنا کھول دے گرمی انشاءاللہ سردی پانی گرمی دے تبدیل ہونے والی ہے کیا اور بھلا منزل توقیر حسن ہو جنت کو یہ طلب ہے کہ وہ جاگیر حسن ہو اور اگر مل جائے صحابی کو بھی بخشش کا بھروسہ کیوں درد کفن فرزائے تحریر حسن ہو ہاتھ بلند کر کے بولو حاضری صلوات پڑھو محمد والے محمد سورج کے پاس ہے شب تاریخ کا علاج سورج کے وچ ایک پاور ہے ایک طاقت ہے کوالٹی ہے جب وہ آتا ہے تو رات ٹر جاتی ہے ہوں دسنا یہ چاہتا کہ کہڑی کہڑی طاقت کے کول کس کس طاقت کا توڑ موجود ہے سورج کے پاس ہے شب تاریخ کا علاج سورج کے پاس ہے شب تاریخ کا علاج موجوں کی زندگی ہے سمندر کے ہاتھ میں بابا جی موجوں کی زندگی ہے بولو سمندر کے ہاتھ میں موجوں کی زندگی ہے سمندر کے ہاتھ میں گھر ہے کوئی یزید تو ٹکرا کے دیکھ لے کیوں عباس کا علم ہے کلندر کے ہاتھ میں بولے بولے
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خطبہ چھڑ دیتا ہے کیونکہ ٹائم ہے نا نہیں ایک شعر کہ سلوات پڑھو اونچی آواز سدا پشانی نال مل کے درود کی تلاوت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن دی ابتدا تے باواز بلند صلوات شامل نہیں ہو سکے بابا دے بلا رسندہ پشانی والے ایک سلوات پڑھا سبق سنا کوشش کرنی ہے کہ اسی طرح میں جناب کو سبق سنا دینا آخری دعویٰ کوئی نہیں جہے بزرگ بیٹھے ہو چھٹیاں دہڑی والے انہوں نے پتا ہے کہ میں کہڈا کو وڈا ذاکر ہوں تو کنیاں کو میرے گلیں ہو گئی جہی گل میں کرنی ہے ان شاء اللہ اور عزیز اپنی تحقیق اور بزرگوں کی محنت کے نال میرے والد صاحب دیا دعاؤں کا اثر ہے جہاں میں اچھ پاک میں بردو سے کھلوتا ہوں اجازت ہے میں پاک امام حسن بادشاہ کی عزمت بیان کر سکا اچھی آواز نال سلوات پڑھو میرے مولا جی کس طرح بیان پیا کرے گا ہس کو نسب جدا نبیاں تو والا آئے عمران دادا نانا کملی والا پتہ نہیں کس طرح کی لاکھ بھی سن رہے یار اللہ نے کس طرح کی گل سن رہے ہس بو نسب
بندہ نبیاں تو آلائے عمران دادا نانا کملی والا آلیا حسین مولا غازی دا جو بھی تھوڑا جہا ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا پی جا ہے محسوس تو نہیں میں کرتا تھوڑا جہا یار بولو تجھے حیران ہو کہ میرے آپ میں جو ہے بہت چھوٹی شہر آ کے کھڑو گی سر بات بڑوں چاہیے بات میں پہلا گل شروع تو کر گیا کہ میں فرتو سب راتری والی جڑی ہے کہ نہیں میں سارے راترا کا نوکر ہاں میں کسیدا وہ سنا لگا اندر جہاں سے موہر لگی ہوں میں موہر اج پوے لگی ہے تو نہیں تو میں اج کوشش کر رہی ہوں تھوڑا تھوڑا لوا جتھوں تیک سی اپنے نبی سرور بنا علی دے کسے نو سوں کوئی نہیں جی سو کا مطلب آ سیالکوٹ کی دھرتی سے کسی کو نہیں نہ پتا تو پھر بل کلنٹن اوباما کوئی نہیں پتا سو نہیں ادراک نہیں آئیڈیا نہیں اندازہ نہیں کسی کے دل چ آ ہی نہیں سکتی سو نہیں جتوں دیت سی اپنے نبی سرور بنا علی دے کسی کو سو کوئی نہیں تو آدھے دونوں رب کا ہے چراغ ایسا سدا چانن ہی چانن ہے تو کوئی نہیں اتنے ملنے کی سوتے چار سترا اس میرے کسیدے کا عنوان بڑی جلدی دے نال جی اجازت لے کے چار سترا اردو زبان دیا وہ میرے کسیدے کا عنوان پڑھے لکھے لاکر گھر لوگ بیٹھے ہو لاکر بنا والے لوگ بیٹھے ہو سن جنہیں بڑی بڑی وڈی مخلوق نو لاکر بنایا صرف اور صرف آ گلا جاکری ہوں نے تمہیں پتا اسٹیجا پہ آ کے کرنی پہ توجہ کرا واسطے تو باقی علم و ادب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہو چار سطر سنو اس کے بعد قصیدے کی سطح موضوع ہے کہڑا ہے اج میں کہڑا پڑھنا چاہتا کرے شبیر سا سجدہ پہلے ربائی پڑھیے پھر پڑھو پھر پڑھیے جی انہوں نے جتوں تیک سی اپنے نبی سرور بنا علی نے کسی کو سو کوئی نہیں انہوں نے دونوں رب کا ہے چراغ ایسا سدا چانن ہی چانن ہے تو کوئی نہیں اتنے ملنے نہیں سوتے لکھتا دے اتنے میں کوئی نہیں اتنے تو کوئی نہیں جنہیں منہ نام علی کوئی نہیں سیٹے منہ تو ہے پر منہ کوئی نہیں بنا علی دے پھرنا ہے رب لبدا رب جان دے ہوشیاری روز حشر کو مارے گا منہ رب تیریا عبادت ساری وہ دکا ہونا نہیں رب کی بارگاہ ویس علی دیا تو سرداری شربت قاتل بھی گیا تھی اتنے من علی دیا ڈیرے داریاں اپنے وعدے کے مطابق کرے شبیر سا سجدہ کرے شبیر سا سجدہ کہاں ہمت کسی میں ہے
ہوں چوکی سطر بھی سننی ہے تو مولو کا بھی پتا لگ جانا ہے. کرے شبیر تھا سجدہ کہاں ہمت کسی میں ہے, ہماری بات ہے کیا دین کے ہم بات کہتے ہیں, ہماری بات ہے کیا دین کے ہم مال کہتے ہیں. وہ اگر بڑے کمرے ہیں سجدہ کرنے والے اور بھی, لیکن جسے سجدے کرے سجدہ اسے سجاد کہتے ہیں. اور اس بات تو سب کے جانے الحمدللہ, جسے سجدے کرے سجدہ اسے سجاد کہتے ہیں. میرے پاک امام دی امت دے بابا دے بلند سر بات دربار دے بازار دے مسائب تسی روزانہ سنتے ہو. اج میں شجاعت عظمت دسنا چاہنا بازار دے وچ دربار دے وچ کھلو کے علی دے علی پوترے نے حسین دے حسین پوتر نے جڑی اپنی جد امجد دی فضیلت بیان کیتی ہے کئی ہزار بغیرت دے سامنے یلید بیٹھے پسند تے خدا اس تے لعنت کرے. جنہیں نہیں پائی پھر شامل ہو جائے یلید تے بڑی شوبہ بیٹھے پسند تے ویکھ کے آندا ہے میرے دربار دے وچ تمام قیدی کھلوتے ہوئے ایک رسی دے وچ ایک ہاتھ کڑی دے وچ جڑے دوویں پیو تے پتر کہہ رہے ہیں انہاں دا تعارف کروائے کون ہے. میرے پاک امام نے زخمی پیشانی چاہی دے کے فرمایا نا بغیرت میرا تعارف دے پوچھ دے جو میں کون ہوں. جڑا پاک امام نے میرے پاس توجہ, جڑا پاک امام نے اس بھرے دربار یزید دے حواریوں دے سامنے اپنی جد امجد کا تعارف بیان کیتا ہے, جڑی فضیلت بیان کیتی ہے وہ فضیلت سنا کے میں تھوڑی دعاؤں کا طلبگار ہوں. اچھی آواز والا سلوات پڑھو محمد والے کا پار ملو ہے تمہوں نہیں تو سب میرے پاس رکھنا. میں جنی دیر کھلوتا میں بار بار پیارنا کہ میں اپنی گل کا پورا پورا ذمہ داری کے نام گزارا جہاں پڑھ لگا جہاں قصیدہ بنایا ہے لکھا ہے رولت شہدا علامہ قبلہ مولانا ریاض حسین نشیر صاحب کا ایک کلام لکھا ہوا ہے. وہ خطبہ سرکار علی زین العابدین علیہ السلام سنا لگا جناب پرے دربار جہاں اپنی جد امجد دا یزید دے پوچھن تے بغیرت دے پوچھن تے جڑا پاک امام نے تعارف بیان کیتا ہے وہ تعارف سنا دے دعا مانگے. اچھی سلوات پڑھو محمد والے سرکار فرمے دے میں کلام خدا کا وارث ہوں مجھے حق کا کلام کہتے ہیں. کلام بڑے بہترین مدا سن میرا بڑا بھرا ہے جی سبق سنا لگا جی اچھی سلوات پڑھو محمد والا وانگو تو نہیں ہوں اِسی پڑھ سکتے مگر کوشش تو کر سکتے ہیں ایویں ٹھیک ہے بڑی مہربانی. پاک امام دی عظمت تخت تے علی بیٹھے خدا اس دے لعنت بے شمار کرے. میرا پاک امام دے کے فرمایا میرا تر پوچھے میں کلام میں خدا کلام کہتے ہیں. میں کلام میں
اللہ دے قرآن دا وارث میں ہاں. توجہ نال سن عبادت نو قبول تے منظور فرماویں. میرے پاس امام نے جڑا دوجا سوال کیتا دے کیا لے 1400 میل دیا منزلا طے کر کے میرے پاس توجہ لے مسا 1400 میل دیا منزلا طے کر کے میرے دربار دے وچ آ گئے ہو. ایڈا وڈا دعوا امام دا پتر ہے نبی دا پتر ہے اجے تائی ایک ہاتھ کڑی ایک رسی تسی توے پیو تے پتر چھڑا نہیں سکے. ایڈا وڈا دعوا ایڈا وڈا دعوا میرا پاک امام دیکھ کے فرمائے دل تو ایک ہاتھ کڑی دی گل پیا کرے دے میں دسے دا خالق ایک بار میں سانو کس عزت و توقیر دے نال نوازے. میرا پاک امام بھرے دربار دے وچ یزید دے پاسے دیکھ کے فرمائے دل دونوں عالم ہے میرے ہاتھوں میں میں بدل دوں دنوں کو راتوں میں. امام حسین بادشاہ دی نہیں علی دے علی پتر حسین بادشاہ دے حسین پتر علی زین العابدین علیہ السلام کیو جا بدلا لے یزید دے دربار دے وچ کھلو کے دیکھ آندا ہے سجاد ایڈی وڈی گل کیتی ہے ایڈا وڈا دعویٰ کیتا ہے وہ اپنے دعوے دی ہور وی کوئی دلیل بیان کر سکدا ہے. میرا پاک امام دیکھ کے فرمایا میں پہلا تیری اوقات یاد کروے نا تو کس گندی نالی دا کیڑا ہے واں اپنی عظمت پہلا تیری اوقات بات اپنی عظمت پہلا تیری اوقات بات اپنی عظمت. میرا پاک امام جڑے بندے یہ سن سکتے ہیں کہ یزید کولوں پاک امام بدلا کیویں لے آئے اس تو بعد کے بدلا ہو ہی نہیں سکتا. میرے پاک امام دے کے فرمے دے پہلا تیری اوقات یاد کرے نا کس دن دی نالی دا کیڑا ہے بات اپنی عظمت سنوے سا. میرا پاک امام یزید دے دربار دے وچ کھلو کے یزید دے طاقت دے سامنے میرا پاک امام فرمے دے نجات ہے کل زمانے کی میں ہوں خوشبو پڑے کرانے کی. نجات ہے کل زمانے کی میں